الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم بزرگو اور دینی بھائیو اور گھروں میں سن رہی دینی ماں بہنیں اللہ تعالی نے ہمیں ایک چھوٹی سی اور محدود مگر نہایت قیمتی زندگی عطا فرمائی ہے اور یہ زندگی اس لیے دی ہے کہ اس میں سے ہم اپنی آنے والی اور آخرت والی زندگی کو نکالیں اس زندگی میں اخروی زندگی پوشیدہ ہے اگر یہ زندگی عند اللہ کامیاب رہی تو برزخ والی زندگی اور آخرت والی زندگی جو ہے وہ بھی کامیاب رہے گی اور اگر عند اللہ یہ زندگی ناکام رہی تو اگلی زندگی کا خطرہ ہے اس
اسی نقطہ نظر سے قرآن حکیم میں اور احادیث مبارکہ میں جگہ جگہ اللہ تعالی نے اور سرکار مدینہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زندگی کو کام کا بنانے کے لیے اور اس سے اپنی آخرت نکالنے کے لیے طرح طرح سے تنبیہات اور تلقینات فرمائی ہے. وہ زندگی ہماری بن کیسے جائے اور وہ زندگی بنے گی اس زندگی کے بننے پر. تو اس زندگی کو ایسا بنانا ہے کہ وہ زندگی بن جائے. اس میں سب سے پہلا کام یہ ہے کہ ہمارے سامنے یہ عقیدہ رہے کہ ہمیں مرنے کے بعد اللہ کو جواب بھی دینا ہے اور ہمارا حساب بھی ہونا ہے اور جنت اور دوزخ کا مسئلہ بھی ہمارے سامنے ہے. اگر اس تصور اور اس خیال کے ساتھ اور اس دھیان کے ساتھ اگر ہم زندگی گزارتے ہیں تو چوکنا ہو کر اور بیدار ہو کر گویا زندگی گزار رہے ہیں. جب بیدار ہو کر اور چوکنا ہو کر زندگی گزاریں گے غفلت سے دور رہیں گے تو انشاءاللہ اعمال صالحہ صادر ہوں گے. اور یہ اعمال صالحہ کا صدور ہماری آخرت کا ذخیرہ بن جائے گا, وہاں کی کامیابی کا وسیلہ بن جائے گا, سبیل بن جائے گی. قرآن کریم میں اللہ تعالی نے جگہ جگہ موت کا تذکرہ کیا ہے. کہیں دنیا کی زندگی کو گھاس پھوس کے ساتھ اور اس کی جھونپڑی کے ساتھ تعبیر کیا ہے, کہیں مکڑی کے جالے کے ساتھ اس کو تعبیر کیا ہے, کہیں اس کو کچے گھروندے کے ساتھ تعبیر کیا ہے. یہ سب تعبیرات کیوں ہے؟ یہ بتانے کے لیے ہے کہ یہ زندگی جس پر ہم اعتماد اور بھروسہ کر کے بیٹھے ہیں وہ زندگی نہایت بے اعتماد زندگی ہے اور پانی کے بلبلے کی طرح ہے کہ کون سے لمحے میں ختم ہو جائے گی وہ کہہ نہیں سکتے ہیں. جب اس قدر بے اعتبار زندگی ہے تو آدمی کو ہر وقت چوکنا رہنا چاہیے اور اپنی آخرت کا توشہ ساتھ لیتے ہوئے چلتے ہی رہنا چاہیے. کیونکہ جب وقت آ جائے گا دنیا سے جانے کا تو اس وقت ہمیں افسوس ہوگا
کہ کاش ہم نے کچھ کر لیا ہوتا، لیکن اس وقت کا افسوس کام نہیں آئے گا. ابھی اللہ نے وقت دیا ہے، اس لیے حدیث شریف میں فرمایا کہ موت سے پہلے زندگی کو غنیمت سمجھ لو، اور یہ زندگی کو کیش کر لو، اس سے اپنی آخرت بنا لو، اور بیماریوں کے آنے سے پہلے تندرستی کو غنیمت سمجھ لو. صحت بہت بڑی نعمت ہے، تو تندرستی کو غنیمت سمجھتے ہوئے اعمال صالحہ لگے ہاتھوں جو انجام دیے جا سکتے ہوں ان کو انجام دیتے چلے جاؤ، اس کو ڈیلے مت کرو، اس کو انتظار میں مت ڈالو، اس کے اندر تاخیر مت کرو. اور ابھی الحمدللہ جوانی ہے، تو بڑھاپے کے آنے سے پہلے کہ جب حسرت ہوگی اور افسوس ہوتا کہ کاش میں نے جوانی میں کچھ کر لیا ہوتا، تو اس سے پہلے جو ہے کہ بڑھاپا آ جائے اپنی جوانی سے فائدہ آخرت کا اٹھا لو. ابھی ہمارے پاس کافی وقت رہتا ہے، فرصت میں بیٹھے ہیں، موبائل میں لگے ہوئے ہیں، نکڑ پر بیٹھے ہیں، چوراہوں پر بیٹھے ہیں، اپنا وقت گزار رہے ہیں، ٹائم پاس کر رہے ہیں. یہ وقت تو بڑا غنیمت ہے، اس کو اللہ کے دین کے لیے اور اعمال صالحہ کے لیے لگاؤ. اور قرآن کریم کہتا ہے یہ پوری زندگی جو بہت بڑی نظر آتی ہے، حقیقت میں بہت چھوٹی ہے. اس کا پتہ کیسے چلے گا کہ یہ زندگی چھوٹی ہے؟ پتہ جب چلے گا تو وہ وقت ایسا ہوگا کہ کسی کو کہنے کا ٹائم ہی نہیں رہ جائے گا، کیونکہ یہ دنیا سے جا رہا ہوگا اور زبان گونگ ہو گئی ہوگی، بند ہو گئی ہوگی، یہ کچھ بول بھی نہیں سکے گا اور یہ کچھ کہہ بھی نہیں سکے گا، اور ایسا وزنی جسم ہو گیا ہوگا کہ حرکت بھی نہیں کر سکے گا. تو فرماتے ہیں وہ افسوس کا وقت آئے، اس سے پہلے یہ زندگی کو غنیمت سمجھو. تمہارے سامنے جانے والے تندرست لوگ بھی جاتے ہیں، اچھے لوگ بھی جاتے ہیں، کیا اس سے عبرت نہیں حاصل ہوتی؟ تو صحت کے زمانے کو غنیمت جانو بیماریوں سے پہلے، کہ تم اتنے مجبور ہو جاؤ کہ تندرستوں کو دیکھ کر تمہیں رشک آئے کہ کاش میں بھی اپنی تندرستی کا زمانہ اس طرح سے گزار لیتا جیسے کہ یہ نوجوان نماز پڑھ رہا ہے، جیسے یہ وظیفے پڑھ رہا ہے، جیسے یہ قرآن کریم پڑھ رہا ہے، کاش مجھے بھی آج اس کی قدرت ہوتی. لیکن وہ وقت جا چکا ہو، تو فرصت کا جو ٹائم ہے اس کو غنیمت سمجھو. مشغولیت کا وقت آ جانے سے پہلے بتایا کیا نہیں ہے سرکار نے، اتنا آخرت کو کھول کے رکھا ہے، اور یہ زندگی کی حقیقت کو اللہ جل شانہ نے اتنا کھول کر رکھا ہے کہ اس سے زیادہ واضح طریقے سے کوئی کھول ہی نہیں سکتا. ابھی جو آیات پڑھی گئی حضرت قاری صاحب نے، اسی سے میں نے انتخاب کر کے آپ کے سامنے دو آیتیں پیش کی ہیں. اور خلاصۃ الخلاصہ اور مختصر در مختصر بات یہ ہے کہ اللہ قرآن کریم میں بار بار موت کا تذکرہ کیوں فرماتے ہیں؟
دنیا کی بہت سی چیزوں کا لوگ انکار کرتے ہیں، انکار کرنے والے اللہ کا بھی انکار کرتے ہیں، انکار کرنے والے انبیاء کا بھی انکار کرتے ہیں، انکار کرنے والے آخرت کی زندگی کا بھی انکار کرتے ہوں گے، لیکن دنیا میں کوئی ایسا نہیں ہے جو موت کا انکار کر سکے، ہر ایک موت کا اقرار کرتا ہے کہ زندگی ہم اپنے اعتبار سے کتنی بھی اچھی گزار لیں، ہم بہترین ایتھلیٹ بن جائیں، ہمارا ورزشی باڈی ہو جائے اور ہم تندرست ہو جائیں، روزانہ چار چار گھنٹے ورزش کریں، موت انتہ ہے۔ دنیا کے بڑے بڑے ریسلر چلے گئے، محمد علی کلب کتنے بڑے انسان تھے، کتنے لوگوں کو اپنے مکوں سے زمین دوست کر چکے تھے، لیکن وہ بھی زیر زمین چلے گئے۔ تو موت ایک یقینی امر ہے۔ سوال تو یہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں اور لوگ یہ کہتے ہیں اور علماء یہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم میں کوئی فضول مضمون نہیں ہے، جتنے مضامین قرآن کریم میں بیان ہوئے ہیں وہ ضروری مضمون ہے۔ تو موت جب سب کو معلوم ہے کہ آنے والی ہے، تو پھر اس کا بار بار تذکرہ کرنا یہ کیا ضروری مضمون ہوا؟ مختصر جواب کیا ہے؟ مختصر جواب یہ ہے کہ جتنا یقینی امر ہے موت کا آنا، اتنا ہی یقینی بات یہ ہے کہ مجھ سے غافل ہے، انتہائی طور پر غفلت۔ جنازے میں شامل ہے تو تجارت کی بات کر رہا ہے، قبرستان میں کھڑا ہے تو سیاست کی بات کر رہا ہے، ادھر بیچارے مردے پر مٹی ڈالی جا رہی ہے اور یہ یہاں سیاسی اکھاڑے بازی میں لگا ہوا ہے، کون کیا کر رہا ہے اور کس کا کیا ہوگا، نتائج سے کیا ہوتا ہے اور اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے خطرناک حکومتیں آئی تو بھی ہمارا کچھ نہیں بگڑ سکی، اور آئندہ اللہ دکھائیں گے کہ سب ان کی میجورٹی آئی، اس کے بیچ میں بھی دین کا چراغ پنپتا رہے گا۔ اس بنا پر کہ یہ دین جو ہے مٹنے کے لیے نہیں آیا، یہ دین پنپنے کے لیے آیا ہے، یہ دین سربلندیوں کے لیے آیا ہے۔ الدین یعلو ولا یعلا، یہ دین سربلندیوں کے واسطے آیا ہے۔ ہم کب بچیں گے؟ کیا کسی پارٹی کی، ہمارے فیور کی پارٹی آئی تو ہم بچیں گے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، کوئی آپ کے فیور کا نہیں ہے، کوئی نجاست غلیظہ ہے تو کوئی نجاست خفیفہ ہے، دونوں نجاستیں ہیں۔ خالی ہم کو انتخاب میں، ووٹنگ میں یہ طے کرنا تھا کہ خفیفہ نجاست اختیار کی جائے کہ غلیظہ۔ اس لیے مسلمانوں کو اس میں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ وہ تاتاری جب آئے تھے تو وہ تو قتل عام کرتے تھے مسلمانوں کا، اور ایک پہاڑ بناتے تھے سروں کا اور اس کے اوپر بیٹھ کر شراب پیتے تھے اور کہتے تھے کہ اسلام کی اینٹ سے اینٹ بجائیں گے اور اس کا نام و نشان مٹا دیں گے۔ لیکن وہی تاتاریوں کو ایک اللہ والے کی آہ نے مسلمان بنا دیا، اور انہوں نے مسجدیں بنائی اور انہوں نے عبادت خانے بنائے اور انہوں نے مدارس بنائے اور انہوں نے دین کا کام ایسا کیا کہ ایک ایک دن میں 70,000 لوگ ایمان لاتے تھے۔
قرآن کریم نے بڑی وضاحت کے ساتھ یہ بات کہی ہے، یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نوره ولو کرہ الکافرون۔ دشمنان دین چراغ دین بجھانا چاہتے ہیں اور اللہ فرماتے ہیں میں اس کی روشنی کو مکمل کر کے رہوں گا، اگرچہ دشمن یہ بات ناپسند کریں، انہیں ناگوار ہو کہ یہ دین پھلے اور پھولے، تو ان کی ناگواری کا کوئی فائدہ اور کوئی اثر نہیں ہوگا، اور یہ دین دنیا کے ہر کچے اور پکے گھر کے اندر اللہ پہنچائیں گے۔ میں اور آپ باقی رہیں گے کہ نہیں ہمیں نہیں معلوم، ہمیں تو یہ کہا گیا ہے کہ تمہیں بقا چاہیے تو دین میں آ جاؤ، تمہیں اگر شیلٹر چاہیے تو اسلام کی چھتر چھایا کے نیچے آ جاؤ تو تمہیں سلامتی ملے گی۔ سلامتی دین ہی کے اندر اللہ نے رکھی ہے، دین چھوڑ کر تم چاہو کہ سلامت زندگی گزارو تو نہیں گزار سکو گے۔ اگر تم اللہ کے دین کے خادم بن کر زندگی گزارو گے، نمازوں کی پابندیوں کے ساتھ زندگی گزارو گے، اللہ کے گھر کو آباد کرنے کے ساتھ زندگی گزارو گے، اللہ کے دین کی دعوت اللہ کے بندوں تک پہنچاتے رہو گے، تو انشاءاللہ تم بھی باقی رہو گے اور یہ دین کو باقی رکھنے کا اللہ نے وعدہ کیا ہوا ہے۔ ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون۔ یہ ذکر یعنی قرآن کریم ہم نے اتارا ہے، یہ دستور زندگی ہم نے اتارا ہے اور ہم اس کی حفاظت کر رہے ہیں، کوئی حکومت اس کی حفاظت نہیں کر رہی، نہ آپ اس کی حفاظت کر رہے ہیں، بلکہ ہم چاہتے ہوں کہ ہم محفوظ ہو جائیں تو ہمیں قرآن کریم کو اپنے اندر لے لینا پڑے گا، اور اعمال قرآنیاں جو ہیں وہ اپنی زندگی کے اندر داخل کرنے پڑیں گے، تو زندگیوں میں ہمارے دین عمل بن کر آئے گا تو کوئی ہمارا بال بیکا نہیں کر سکتا۔ اس لیے یہ بات طے شدہ ہے کہ یہ دین رہے گا اور پنپتا رہے گا، اور یہ چراغ جل رہا ہے اور تیزی کے ساتھ جلتا رہے گا اور ہمیشہ رہے گا، جب تک اللہ کو منظور ہے اس دین کو رکھیں گے، باقی چاہنے والے اور دنیا والوں کی وجہ سے یہ دین مٹ نہیں سکتا اور یہ دین ختم نہیں ہو سکتا۔ حدیثوں میں مضمون بیان ہوا ہے، کوئی نئی بات تو آپ کو میں کہہ نہیں سکتا، دلیل کے طور پر یہ واقعہ، سرکار مکی زندگی میں بیت اللہ میں نماز پڑھ رہے تھے، ظالموں نے اور سرکش سرداروں نے ایک سازش کی کہ جب سجدے میں جائیں تو فلان جگہ اونٹ ذبح ہوا ہے، اس کی اوج لا کر کے آپ کی گردن پر ڈالی جائے، وہ کافی وزنی ہوتی ہے، جب یہ سجدے میں جائیں گے ہم ڈال دیں گے، سجدے سے سر یہ اٹھا نہیں سکیں گے، اور یہ نہیں اٹھا سکیں گے تو ہم ٹھٹھا کریں گے، مذاقیں اڑائیں گے۔ یاد رکھو، اللہ والوں کی مذاقیں اڑانا
اور ان کا ٹھٹھا کرنا یہ اپنی عاقبت خراب کرنا ہے، اپنی دنیا اور آخرت دونوں کو برباد کرنا ہے۔ تو نبی کا تو درجہ بہت عالی شان ہوتا ہے، انہوں نے اس طرح کا ٹھٹھا کرنے کی سوچی تھی۔ ایک ظالم گیا بھی لے بھی آیا، اور جب سجدے میں سرکار گئے تو ڈال بھی دیا۔ آج جو سجدے آسانی سے کیے جا سکتے ہیں اس کو نظر انداز کیا ہے ہم نے، وہ نمازوں کو نظر انداز کیا ہے ہم نے، مسجدوں کو ویران ہم کر رہے ہیں اور الزام دوسروں پہ لگا رہے ہیں۔ کون روکتا ہے آپ کو امریکہ والا نماز پڑھنے سے؟ بتائیے کون سا بی جے پی والا آپ کو نماز پڑھنے سے روک سکتا ہے؟ ہم خود رکے ہوئے ہیں، خود ہماری غفلت ہے۔ اور قرآن کریم میں جگہ جگہ یہ بات بتائی ہے کہ یہ غفلت چھوڑنی پڑے گی۔ اگر تحفظ چاہتے ہو، بیداریاں چاہتے ہو، کامرانیاں چاہتے ہو، سرفرازیاں چاہتے ہو، سرخرویاں چاہتے ہو، تو اس کا راستہ یہ ہے کہ تمہیں بیدار اور چوکنا ہو کر اعمال صالحہ کے ساتھ لے کر زندگی گزارنی ہوگی، تو ہر طرف سے انشاءاللہ مدد آئے گی۔ اور پھر بھی اگر حالات آ گئے تو صحابہ کرام پہ اس سے سخت حالات آئے۔ اب وہاں ایک صحابی بھی موجود تھے، لیکن اتنی ہمت نہیں تھی، کیونکہ تمام سرداران نے مکہ مل کر ان کو ختم کر ڈالتے۔ اس بنا پر وہ دعا کر رہے تھے کہ اللہ کوئی بندہ قریبی رشتہ داروں میں سے بھیج دے تاکہ سرکار کے اوپر سے یہ بوجھ جو ہے ہٹائیں۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں سرکار کوشش کر رہے تھے سجدے سے اٹھنے کی، اور وہ لوگ گر رہے تھے ایک دوسرے پر، ٹھٹھا اور مذاق کرتے ہوئے گر رہے تھے ایک دوسرے کے اوپر۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ ننی ہیں، ان کو پتا چلا، ان کو بتایا گیا، دوڑتی ہوئی گھر سے آئیں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بوجھ کو ہٹایا۔ اب اتنی بڑی ناپاکی آ گئی تو نماز تو رہی نہیں، نماز تو ختم ہو گئی، اس لیے سرکار بیٹھ گئے۔ اور بیٹھنے کے بعد ایک نظر وہ سرداران پر ڈالی، اور اس کے بعد ہر ایک کا نام لے لے کر بد دعا کرنا شروع کیا۔ یہ بد دعا کا نتیجہ یہ نکلا کہ ان میں سے جتنوں کے نام لیے تھے ان کو قلیب بدر کے اندر مرا ہوا صحابہ کرام نے دیکھا۔ سرکار نے فرمایا یہ سب گندوں کو اس گندے کنویں میں ڈال دیا جائے۔ اور حضرت فاطمہ رو کر کہتی تھی کہ ابا جان، یہ لوگ آخر آپ کو ستا رہے ہیں تو آپ ان کا بگاڑتے کیا ہیں؟ آج بھی مسلمان یہی سوال کرتا ہے کہ بھئی ہم بگاڑ کیا رہے ہیں، اس ملک کے اندر کیا خرابی ہم پھیلا رہے ہیں، ہم تو اس ملک کے لیے قربانیاں دیتے رہے ہیں، دے رہے ہیں اور آئندہ دیں گے، اور ہمارے افراد ابھی تک جو ہے اس قربانی کے کام میں لگے ہوئے ہیں، دیش کو سجانے میں ہمارا پورا ہاتھ ہے اور ساتھ ہے، اس کے باوجود یہ پریشانیاں آخر کیا ہیں؟ سرکار نے فرمایا گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے بیٹی، میں ان کو جنت کی طرف بلاتا ہوں، یہ ان سے برداشت نہیں ہوتا، یہ شعلوں کی طرف جانا چاہتے ہیں، میں ان کو باغات کی دعوت دے رہا ہوں، بات ان کو سمجھ میں آتی نہیں ہے، اس بنا پر یہ ایسا کر رہے ہیں۔ لیکن بیٹا گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے، تو سوچتی ہے کیا ہوگا تیرے ابا کے دین کا، تو سن لے کہ یہ دین چلے گا اور پنپے گا، یہاں تک کہ دنیا کے ہر کچے اور پکے گھر کے اندر تیرے ابا کے لائے ہوئے دین کا تذکرہ ہوگا۔ تو یہ دین تو چلنے کے لیے آیا ہے،
اور یہ دین تو آگے بڑھنے کے لیے آیا ہے، لیکن اتنی بات یاد رکھو کہ یہ فلو میں ہم کو رہنا پڑے گا. دین کے فلو میں اگر رہیں گے، ان دی سٹریم آف دین اگر ہم رہیں گے، تو انشاءاللہ ہماری بھی بچت ہوگی، ہماری بھی اللہ کی طرف سے حفاظت کا وعدہ ہے. اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا، حالات کے رونے رونا چھوڑ دو، یہ غموں کے تذکرے چھوڑ دو، امیدوار بن کر زندگی گزارو. اور کیا کرو؟ وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. مت گھبراؤ، کوشش کرو کہ پکے ایماندار بن جاؤ، صحابہ کرام جیسا ایمان لاؤ. ان سے پہلے جو لوگ گزرے ہیں ایمان والے، ان کے نمونوں کو اپنے سامنے رکھو، جنہوں نے ٹکڑے ٹکڑے ہو جانا برداشت کیا، لیکن دین کو چھوڑنا انہوں نے برداشت نہیں کیا، دین کو لے کر چلتے رہے، سینے سے لگا کے رکھا. اللہ تعالی نے ان کو چمکایا، آگے بڑھایا. بلال کی مار کو یاد کرو، خباب کی تکلیف کو یاد کرو، صہیب رومی کی پریشانیوں کو یاد کرو، تو پھر یہ تکلیفیں تمہارے لیے آسان ہو جائیں گی. مولانا نے ایک شعر کہا ڈاکٹر راحت اندوری صاحب کا، لیکن دوسرا شعر وہ بھول گئے، وہ میں کہتا ہوں. لہو میں بھیگی ہوئی آستین جیت گئی، لہو میں بھیگی ہوئی آستین جیت گئی، سب چناؤ ہار گئے مشین جیت گئی. ہم کو اس میں گھبرانے اور پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، کرنے والی ذات اللہ کی ہے. یہ بتائیے کہ ہم جب سے آزاد ہوئے ہیں، جب سے کون سی حکومت ہماری آئی، کیا سمجھتے ہیں آپ کانگریس آپ کے لیے آئی تھی؟ جتنے توڑ پھوڑ کے کام ہوئے ہیں وہ سب کانگریس کے زمانے میں ہوئے ہیں. ہم سے ووٹ لیتے رہے، اور بریانی جب بنتی ہے تو اس کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا پتے اندر ڈالے جاتے ہیں خوشبو کے لیے، لیکن جب بریانی کھانے کے لیے بیٹھتے ہیں تو وہ بڑے تج آتے ہیں، اور وہ پتے جو آتے ہیں اس کو سب سے پہلے نکال نکال کے پھینک دیتے ہیں. اس طرح یہاں کی بریانی سیاسی جو ہے وہ ہمارے پتوں سے تیار ہوتی رہی کانگریس کی، اور جب جب موقع آیا ہم کو اٹھا اٹھا کے پھینکتے رہے. ان کی کیا فکر کرتے ہو دوستو؟ اپنے دین کی فکر کرو، ٹارگیٹ اپنے دین کو بناؤ، اس پر جمے رہو، انشاءاللہ اللہ کی نصرت کا وعدہ ہے. غزوہ بدر میں 313 تھے، اللہ نے مدد فرمائی. پھر غزوہ احزاب آیا تو اس میں 10,000 وہ لوگ تھے، پھر اللہ نے مدد فرمائی. حنین کے اندر اللہ نے مدد فرمائی، تو ہر ہر موڑ پر اللہ نے اپنے سچے بندوں کی مدد فرمائی ہے، اور اعلان فرمایا ہے، ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اب جو ہوتا ہے دنیا میں سب حکمت کے ساتھ ہوتا ہے، سب اللہ تعالی کی مصلحت کے ساتھ ہوتا ہے. ہم نہیں سمجھتے کہ حکمت کیا ہوگی، ہم ہمارے بنانے کی حکمت نہیں جانتے. آنکھیں 2 کیوں بنائی ہم کو نہیں معلوم، دانت 32 ہی کیوں بنائے ہم کو نہیں معلوم، ہم کو ہماری پشت میں کیا چل رہا ہے وہ نظر نہیں آتا، تو ہمیں مستقبل کیا نظر آئے گا؟ یہ اپنے سوچ کی بات ہے، سوچنے والے اپنے اپنے اعتبار سے سوچتے ہیں. مومن اللہ کے یقین کے ساتھ ہمیشہ آگے بڑھتا ہے کہ اللہ کرنے والے ہیں،
کرنے والی ذات اللہ کی ہے. یہ تو شطرنج کے مہرے ہیں جن کو چاہتے ہیں اللہ بٹھاتے ہیں, کرسیوں پر جن کو چاہتے ہیں اٹھاتے ہیں. جب گھر بند ہوتا ہے نا تو مکڑیاں جالے بناتی ہیں. بیچ میں ایک مکڑا آتا ہے, وہ کہتا ہے نہیں میری سب مکڑیوں پر حکومت, میں بڑا مکڑا ہوں. تو وہ مکڑا اپنا بڑا جالہ بناتا ہے, چھوٹی چھوٹی مکڑیاں پورے گھر میں چھوٹے چھوٹے جالے بناتی ہیں, اور مکڑا جو ہے سب پر سپیریورٹی اپنی ظاہر کرتا ہے کہ میں تمہارا حاکم ہوں, میں بڑا ہوں, مجھے بڑا مانو. پھر کیا ہوتا ہے, پھر ایک دن گھر والا دروازہ کھولتا ہے اور گھر کے اندر مکڑیوں کا راج دیکھتا ہے, ایک ڈنڈا لیتا ہے, جھاڑو باندھتا ہے اور جتنی مکڑیوں کے جالے ہیں اس پر خالی گھماتا ہے, سب جالے ایک منٹ کے اندر صاف ہو جاتے ہیں. یہ سیاست کے جتنے جالے ہیں اللہ کی پکڑ کا ڈنڈا جب گھومے گا نا تو یہ سب ختم ہو جائے گا. تو بھروسہ اللہ کی ذات پر اور اعتماد اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے. تو بات میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب سب کو معلوم ہے کہ موت کا آنا طے ہے تو یہ بار بار کیوں تذکرہ کرتا ہے قرآن کریم موت کا, اور سرکار بار بار آخرت والی زندگی کو یاد کیوں دلاتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اتنا یقینی چیز ہونے کے باوجود چونکہ ہم لوگ اس سے بہت زیادہ غافل ہیں, اس غفلت کی وجہ سے بیدار اور چوکن نہ کرنے کے لیے بار بار جو ہے توجہ دلائی جاتی ہے. حدیث میں فرمایا اکثرو ذکر حازم اللذات الموت, لذتوں کو ہضم کر جانے والی چیز ہے موت, اس کا تذکرہ کیا کرو, اس کی یاد کیا کرو. تو اگر تم یاد رکھو گے, اعمال میں لگے رہو گے, اعمال صالحہ کی اللہ تعالیٰ تمہیں توفیق عطا فرمائیں گے. لیکن آدمی کیا سوچتا ہے, صبح میں خیال آیا, رات کو تقریر سنی تھی, مولانا نے بہت اعمال پہ زور دیا, فجر کی نماز پڑھتا ہے, دوپہر میں ذرا جذبہ ٹھنڈا پڑتا ہے, آہستہ آہستہ عصر آتی ہے, مغرب آتی ہے, عشاء تک ذرا زور رہتا ہے, اس کے بعد معاملہ جو ہے ٹھپ ہو جاتا ہے اور جمعہ کے انتظار میں بیٹھ جاتا ہے. اب جمعہ سے شروع کروں گا, جمعہ کے اندر بہت جو ہے تیزی کے ساتھ تیاری کر کے آتا ہے, اچھی بات ہے, خوشی کی بات ہے, لیکن جمعہ پڑے گا تو بھی کیا ہوگا کہ جیسے ہی فرض نماز ختم ہوئی تو باہر جا کر جو ہے وہ چوراہوں پر کھڑا ہو جائے گا, مسجد کے باہر جو ہے گفتگو شروع ہو جائے گی, بات چیت شروع ہو جائے گی, سنتوں کو جو ہے وہ نظر انداز کر دے گا, نوافل کو نظر انداز کر دے گا. 75% مجمع جمعہ کے دن فرض نماز پڑھ کر پھٹافٹ مسجد کو خالی کر دیتا ہے. سنتیں کیوں نہیں پڑھتے؟ کیا اتنی مضبوط دو رکعتیں آپ نے پڑھی ہیں کہ اللہ کے دربار میں پیش ہوں گی تو اس کے اوپر 100% آپ کو ریوارڈ ملے گا؟ کیا ایسی صحابہ جیسی نماز پڑھی ہے آپ نے؟ کیوں سنتوں کو اور کیوں سرکار کا دل دکھا کر جا رہے ہو؟ کیوں سرکار کے بتائے ہوئے طریقے کو پیٹھ دکھا رہے ہو؟ کیوں چھوڑ کر سنتوں کو مسجد سے نکل رہے ہو؟ آباد رکھو نا مسجدوں کو, نمازوں سے, سجدوں سے اپنی جبینوں کو آباد رکھو. یہ اعمال ہمیں کام آنے والے ہیں. پیدا ہوئے تھے تو اذان ہوئی تھی کان میں اور اقامت ہوئی تھی, اور انتظار تو خالی نماز ہی کا رہ گیا ہے نا کہ وہ چار تکبیریں کہی جائے, اس کے بیچ کا ٹائم ملا ہے, یہ کتنا لمبا ٹائم ہے جس کو ہم بہت طویل سمجھتے ہیں. ربڑ کو کھینچتے ہیں نا تو بہت لمبا معلوم ہوتا ہے وہ ربڑ, چھوڑ دو تو وہ چھوٹا ہو جاتا ہے. یہ تمناؤں نے ہماری زندگی کو لمبا کیا ہے,
اور ہر خواہش کے بعد دوسری خواہش کی طرف ہمارا قدم بڑھتا ہے. آخرت کا خیال وہ خواہشات کی نظر ہو جاتا ہے, وہ تمناؤں کی نظر ہو جاتا ہے, اور نگاہوں سے آخرت اوجھل ہو جاتی ہے اور دنیا ہمارے سامنے ہی سامنے گھومتی رہتی ہے. حالانکہ ہمارے سامنے وہ آخرت ہونی چاہیے, اور جن لوگوں کے سامنے آخرت رہتی ہے ان لوگوں کے لیے موت جو ہے وہ گلے لگانے کی چیز بن جاتی ہے, وہ خوشی کی چیز بن جاتی ہے کہ ادھر انتقال ہوگا, ادھر اللہ کے دربار میں پہنچیں گے, ادھر دیدار ربانی ہوگا. حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو رہا ہے تو گھر والے رو رہے ہیں, تو فرمایا روتے کیوں ہو, غدن نلقی محمدن و اصحابہ, کل تو ہم جو ہیں سرکار سے ملنے والے ہیں, بچھڑ گئے ایک زمانے دراز ہو گیا, اور اصحاب محمد سے کل ملاقات ہونے والی ہے. خوشی کا اظہار کر رہے ہیں, رونا مت میری موت پر. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وصیت فرمائی, ایک جانور بھی پہلے سے طے کر دیا, کہا راستے پر بیٹھ جاؤ اور راستے پر بیٹھ کر انتظار کرو, کیونکہ میں اکیلا اور تنہا ہوں یہاں. میرا جنازہ کون دفنائے گا, مجھے قبر میں کون اتارے گا, غسل کون دے گا؟ راستے سے صحابہ کا قافلہ جا رہا ہوگا, وہ قافلے کو بلا لینا, ان کو دعوت دینا, ان کو کہنا کہ صحابی رسول کا انتقال ہوا ہے, ذرا اسے کفناؤ نا, ذرا اسے غسل دو نا, ذرا اسے قبر میں اتارو نا, نماز جنازہ پڑھا دو نا, اور اس کے بعد جانا ہو تو کھانا تیار کرنے کی وصیت کر کے ابو ذر غفاری گئے ہیں, وہ کھا کے جانا. ان لوگوں کو موت کا صدمہ نہیں ہے. وصال کے قریب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عیادت کے لیے حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جو سرکار کی دختر ہیں, صاحبزادی ہیں, وہ حاضر خدمت ہوئی ہیں. سرکار نے اشارے سے قریب بلایا, بہت سکت نہیں ہے بولنے کی, قریب بلایا سرکار نے اور کان میں کچھ کہہ دیا, رونا شروع کیا. حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے, لوگ دور بیٹھے ہوئے تھے منظر دیکھ رہے تھے, لیکن کوئی راز کی بات تھی پوچھنا مشکل تھا, لیکن جب بیٹی کو محبوب کبریا تاجدار مدینہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روتے دیکھا تو اشارے سے اور قریب کیا, اور قریب کرنے کے بعد کان میں ایک اور بات کہی, اس کی وجہ سے حضرت فاطمہ مسکرانے لگی. معاملہ آیا گیا ہو گیا, گھر چلی گئی. چند دنوں میں سرکار دنیا سے تشریف لے گئے. آپ کی علالت اور بیماری کا زمانہ بہت مختصر رہا ہے. اور پھر ایک دن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں حاضر ہوئی ہیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا, تو یاد تھا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کہ بیٹی سے پوچھنا ہے کہ ابا جان نے دو مرتبہ قریب کر کے کہا کیا تھا جس سے یہ رونا اور ہنسنا دونوں رہا تھا. کہا بیٹی اب تو ابو رہے نہیں, اب تو راز کا مسئلہ نہیں رہا, لہذا بتا سکتی ہو تو یہ بتانا کہ ابو نے قریب کر کے کیا کہا تھا. کہا امی جان پہلی مرتبہ جب قریب کیا تو یوں کہا, بیٹی اب اپنی دنیا میں ملاقات کا وقت بہت مختصر رہ گیا, بہت جلدی میں اللہ کے دربار میں حاضر ہونے والا ہوں اور دنیا میں ہمارا وصال اور ملاقات ختم ہونے والی ہے, غم اس کا ہو گیا مجھے. ابا سے بے حد محبت رکھتی ہوں
اور پھر آقا بھی ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول بھی ہیں جانے والے ہیں تو غم نے مجھے رلا دیا یہ بچھڑنا جو ہے اس کی خبر برداشت نہ ہو سکی اس بنا پر رو دیا میں نے اور مجھے روتا ہوا دیکھ کر ابا جان نے دوبارہ قریب کر کے مجھے خبر سنائی ایک بشارت سنائی یوں کہا کہ بیٹی اتنا رونے کی ضرورت نہیں ہے جتنے لوگ رشتہ دار زندہ ہیں ان میں سب سے پہلے آ کر موت کے ذریعے سے ملاقات کرنے والی تو ہوگی تو مجھے خوشی ہو گئی کہ چلو دنیا میں رہنا کم رہ گیا میرا اور ابا جان کے پاس حاضر ہونے کا وقت جلدی آنے والا ہے اس بنا پر مجھے جو ہے موت کی خبر سن کر خوشی ہو گئی جو اپنی آخرت سوار کے رکھتے ہیں جو اپنی آخرت سجا کے رکھتے ہیں جنہوں نے تیاریاں کی ہوئی ہیں اپنی آخرت کی ان کے لیے موت ڈرنے کی چیز نہیں بنتا وہ ایک تحفہ بن جاتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ یہ پل سے گزروں گا تو پھر اللہ کے دربار کی حاضری ہوگی اور جو وعدے کیے گئے ہیں وہ تمام وعدے سامنے آنے والے ہیں اس لیے تو شہید کو شہید کہتے ہیں کہ وہ حاضر ہے اور وہ گواہ ہے ان وعدوں کا جو شہادت پر اللہ نے دی ہے ایک واقعہ یاد آ گیا ایک بادشاہ نے اپنے وزیروں سے کہا کہ میرے وزرا سامنے بہت بڑا میرا باغ ہے اور اس میں طرح طرح کے کیٹیگری کے اندر پھل ہیں الگ الگ کیٹیگری کے پھل ہیں تم کو کچھ نہیں کرنا خالی یہ بیگیں یہاں رکھی ہوئی ہیں یہ ٹوکریاں لے کر جاؤ اور یہ باغ میں سے جو جتنے شاندار اور بھر کر کے بیگیں لائے گا اتنا اس کو میں انعام دوں گا جتنے زیادہ پھل لائے گا اتنا انعام دوں گا باغ بھی میرا ہے پھل بھی میرے ہیں اور انعام بھی میرا ہے جو میں تمہیں دوں گا وہ ذرا خوش ہو گئے بغیر محنت کے تیار کرسی پر بیٹھنے کے لیے کون تیار نہیں تو سب تیار ہے کچھ کرنا نہیں ہے ہاتھ پیر ہلانا نہیں ہے پہلے والے محنت کر کے گئے صرف براجمان ہونا ہے کرسی پر حکومت چلانا ہے تو کیا بات ہے یہ تو ایسٹیبلش کرنا ہو پہلے سے لے کر شروع کرنا ہو الف سے شروع کرنا ہو السلام تک پہنچانا ہو تو ایک عرصہ دراز چاہیے قربانیوں کی ایک لمبی داستان چلے گی تب جا کر کے آپ کو منزل جو ہے وہ ملے گی لیکن بادشاہ نے جاتے جاتے کہا ٹھہر جاؤ ذرا ایک کنڈیشن ہے ایک شرط ہے وہ ذرا سن لو سنائیے کیا شرط ہے شرط یہ ہے کہ تم جاؤ گے تو پہلے نمبر کا گارڈن آئے گا یہ گارڈن کراس کرو گے تو دوسرے نمبر کا گارڈن آئے گا وہ کراس کرو گے تو تیسرے نمبر کا گارڈن آئے گا اور چوتھے نمبر پر باہر نکل جاؤ گے اس طرح سے آئے گا اور دروازے ایسے بنائے ہیں میں نے کہ ایک مرتبہ وہ دروازہ کھول سکتے ہیں تم اس طرف جا سکتے ہیں دوسرے گارڈن میں لیکن دوسرے گارڈن سے پہلے گارڈن میں نہیں آ سکتے تیسرے گارڈن سے دوسرے گارڈن میں نہیں آ سکتے دوسرے گارڈن سے پہلے گارڈن میں نہیں آ سکتے ترتیب یہ ہے کہ پہلے گارڈن سے چلو دوسرے گارڈن میں داخل ہو جاؤ دوسرے گارڈن سے چلو تیسرے گارڈن میں داخل ہو جاؤ تیسرے گارڈن سے چلو باہر نکل جاؤ انہوں نے کہا یہ کوئی مشکل کام نہیں یہ تو بہت آسان کام ہے جیسے کہ ایک خاتون تھی وہ کالج میں پڑھتی تھی شادی کر لیا اس نے اب اس نے کبھی کچن تو دیکھا نہیں تھا شوہر نے کہا مجھے کھیر پکا کے دینا ارے پکا دوں گی اس میں تو کیا بڑی بات ہے پڑوس میں ایک صاحب رہتے تھے ان کی اہلیہ کے پاس گئی کہ ذرا کھیر کی ترکیب بتائیے نا تو انہوں نے کھیر کی ترکیب بتائی کہ پہلے تو دودھ جو ہے اس کو چولہے پر رکھا جائے گا
پھر چاول اندر ڈالے جائیں گے پھر اوپر سے شکر چھوڑی جائے گی. کہیے تو سب میرے کو آتا ہے, دودھ گرم کرنا ہے آتا ہے, شکر ڈالنا ہے آتا ہے, چاول ڈالنا ہے آتا ہے, چمچے ہلانا ہے آتا ہے, یہ سب کو آتا ہے. چمچ ہی ہلانا ہے نا تو وہ بھی کر لوں گی. آگے کیا کرنا ہے؟ تجھے تو آتا ہے نا, کہنا پھر بھی بولو نا. اس نے یوں کہا کہ پھر کالی مرچی پیرس کر اندر ڈال دینا ہے, یہ تو میرے کو آتا ہے. پھر کیا کرنا ہے آگے؟ تو کہا پھر لال مرچ جو ہے تھوڑی سی لے لی جائے اور اس کو خوب ہلا کر دودھ کے اندر ڈالا جائے, یہ تو مجھے آتا ہے. پھر کیا کیا جائے؟ تو کہا لہسن پیس کر ڈالا جائے. پھر کیا کیا جائے؟ تو کہا ادرک تھوڑی اور ڈال دی جائے تاکہ کھیر خوب مزیدار ہو جائے گا, یہ تو مجھے خوب آتا ہے. یہ سب گڑومبا تیار کر کے جو شوہر کے سامنے پیش کیا تو اس نے پیالہ اس کے سر پہ مارا کہ کمبخت تو نے کھیر دیکھی پکائی نہیں ہوگی, کھائی تو ہوگی کوئی دن, کوئی دن اس میں ادرک اور لہسن ڈالی جاتی ہے کیا؟ تیری عقل ماری گئی, کالج میں جا کے کیا سیکھا تو نے؟ تجھے اتنا بھی نہیں آتا تو کیا کام کی تیری ڈگریاں؟ وزیروں نے کہا یہ تو کوئی مشکل کام نہیں, ابھی بیگیں بھر بھر کے لے آتے ہیں, اور کتنا آپ ہم کو انعام کے اندر پیسہ دیں گے, دے دیجئے. اندر داخل ہوئے تو پہلے گارڈن میں دیکھا پھل لٹک رہے ہیں, ذرا چھوٹے درجے کے پھل ہیں. انہوں نے سوچا ہیں تو بہت شاندار پھل, لیکن یہ اٹھا کے چلنا, پھر دوسرے گارڈن میں, جب پہلے گارڈن کا یہ عالم ہے تو دوسرے گارڈن میں کتنے زبردست پھل ہوں گے. تو دوسرے گارڈن میں گئے, دوسرے گارڈن میں جب گئے تو دیکھا اور بڑے بڑے پھل جو ہیں وہ لٹک رہے ہیں. انہوں نے کہا سبحان اللہ, تیسرا گارڈن آئے گا وہاں سے پھل بھریں گے اپنے بیگ کے اندر, سیدھے وہاں سے محل میں چلے جائیں گے, دربار میں حاضر ہو جائیں گے. اب جب تیسرے میں گئے تو جھاڑ جھنکار نظر آئے, کانٹے چاروں طرف نظر آئے, ایک بھی پھل نظر نہیں آتا. اب پلٹ کے وہ دروازے کی طرف جانا چاہتے تو دروازے بند ہیں, ادھر تو جا سکتے نہیں ہیں. خالی بیگیں لے کے چلے تھے اور خالی بیگیں لے کر بادشاہ کے پاس پہنچے. بادشاہ نے کہا کیا ہوا, میرے باغ میں پھل نہیں تھے؟ کہا نہیں پھل تو تھے, لیکن ایک باغ آیا تو ہم دوسرے پر چلے گئے, دوسرے پر دیکھا کہ بڑے ہیں تو ہم تیسرے کے انتظار میں ہم نے وہ پھل توڑے نہیں. نتیجہ یہ ہوا کہ تیسرے باغ میں دیکھا تو کانٹوں کے علاوہ کچھ نہیں تھا. دوستو اسی طرح سے یہ بیگ دے کر اللہ تعالیٰ نے زندگی کا ہم کو بھیجا ہے, اور یوں کہا ہے کہ اعمال صالحہ کے پھل توڑ توڑ کر اندر ڈالتے رہو. اور وہ جوانی کا زمانہ آیا ہے, لچے ہوئے پھل ہیں, توڑ لو جلدی, اعمال کر لو اور پھر آؤ میرے پاس بیگ لے کر. سب میں نے تم کو دے دیا ہے, نماز تم کو میں نے دے دی ہے, نماز پر اجر کا وعدہ میں نے کر دیا ہے, روزے تم کو دے دیے ہیں, قرآن دے دیا ہے, ایک حرف پر 10 نیکیوں کا وعدہ دے دیا ہے, نماز میں پڑھو تو 100 نیکیوں کا وعدہ تم کو دے دیا ہے, سب تم کو عطا کر دیا ہے. بس اب یہ بیگ بھر کر زندگی کی اعمال صالحہ کے پھل لے کر آ جاؤ, میرے سامنے رکھ دو اور جنت لے جاؤ. لیکن بچپن تو بے شعوری میں گزرا اور جوانی آئی, تو جوانی جو ہے اس کو اسی لیے جوانی کہتے ہیں کہ رہوانی نہ تھی جوانی چھے, یعنی ختم ہو جانے والی ہے, لیکن اس کے جنون کے اندر کہیں کرکٹ کا گرگٹ بن کے دوڑتا رہا, کہیں میدانوں کے اندر چکر کاٹتا رہا. کتنا افسوس ہے جوانوں پر کہ ان کو کرکٹ کا وہ کوئلی اور کوئلہ یاد ہے, لیکن ان کو یاد نہیں ہے تو میرے نبی کی سیرت یاد نہیں ہے. اگر آپ کو بہت کرکٹ کرنا ہے تو پھر کرکٹ کے ہاشم عملہ صاحب جیسے بنو,
کہ جو نمازوں کے پابند ہیں جو دین کے پابند ہیں اخبار میں میں نے دیکھا بالکل سر جو ہے سفن صفا ہے میں نے کہا کوئی بزرگ اللہ والے آئے ہیں اتنی لمبی داڑھی سر بالکل صاف ستھرا ورنہ کرکٹر کے سر پر تو جنگل کے جتنے درخت ہوتے ہیں وہ سب جھاڑ جھنکڑ اسی کے سر پہ ہوتے ہیں لیکن ان کا سر بھی صاف داڑھی ماشاءاللہ سنت کے مطابق میں نے کہا یہ بزرگ ملاقات کے قابل معلوم ہوتے ہیں تو لوگوں نے کہا یہ تو کرکٹ کھیلنے افریقہ سے آئے ہیں میں نے کہا اللہ اللہ یہ کووں کے اندر کہاں آ گئی بلبل پھر ان کی سیرت میں نے پڑھنا شروع کیا ان کا لائف سٹائل جو ہے وہ پڑھنا شروع کیا تو اس سے پتا چلا کہ یہ تو بھائی بڑے دیندار انسان ہیں بڑے نمازوں کے پابند ہیں بڑے سنتوں کے شیدائی ہیں قرآن کریم کے بڑے عاشق ہیں تو اللہ تعالیٰ نے کہاں سے کہاں تک چمکایا دین پر آدمی چلتا ہے تو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اس کو چمکا دیتا ہے دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ اس کے بیڑے پار کر دیتا ہے دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ اس کو کامیابی عطا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کامیابی کا وعدہ دین کے اندر رکھا ہے تو دین میں جو آدمی چلنا شروع کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں بھی قدم قدم پہ کامیاب کرتا ہے قدم قدم پہ اللہ تعالیٰ نوازتا ہے آج میں نے جو آیت پڑھی آپ کے سامنے ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو دوسری کسی چیز سے ڈرنے کی ہم کو ضرورت نہیں ہے ڈرنا ہے تو کس سے ڈرنا ہے اللہ سے ڈرنا ہے اللہ سے ڈرنے والے ہم بن جائیں گے پوری دنیا ہم سے ڈرنے والی بن جائے گی اور اگر ہم اللہ سے نہیں ڈریں گے تو پھر اپنے سائے سے بھی ہم ڈرنے والے بن جائیں گے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد اور دیکھ لیجیو کہ کل کے لیے تم نے کیا تیاری کر کے رکھی ہے کل کی بات کر رہے ہیں کل ٹمورو جس کو انگریزی میں کہتے ہیں کل کل سے قرآن کریم کیا مراد لیتا ہے پوری زندگی کو آج کہا ہے پیدا ہوا وہاں سے لے کر موت تک کے دن کی زندگی کو آج کہا ہے اور آنکھ بند ہونے کے بعد آنے والی زندگی کو کل کہا ہے فرماتے ہیں آج تو تم کر رہے ہو لیکن تم نے آج سے کل کا کام کیا کر کے رکھا ہے بھائی بچی جوان ہوتی ہے لڑکا جوان ہوتا ہے تو ماں باپ پیسے بھی بچانا شروع کرتے ہیں چیزیں بھی بچانا شروع کرتے ہیں بسانا شروع کرتے ہیں بھئی ہماری بچی کو یہ دینا ہے یہ دینا ہے ارے بھئی ابھی تو شادی کو ایک عرصہ دراز باقی ہے اور ابھی سے اتنا انتظام اور اتنی سب تیاریاں کیوں کر رہے ہو ارے بھئی آخر دینا ہے نا کسی کے گھر پر اپنی بچی کو تو کیا خالی ہاتھ اس کو بھیجیں گے اس بنا پر ابھی سے یہ سب تیاریاں کر رہے ہیں برسوں کے بعد شادی ہونے والی ہے تیاری ابھی سے کر رہے ہیں موت ہماری آنے والی ہے تیاری مرنے کے وقت بھی ہماری نہیں ہوتی تو ہم کیا کریں گے اس وقت اگر پریشان ہوں تو کہاں سے آئے گا توشا اور کیا ہوگا ہم سے اس لیے قرآن کریم بار بار کہتا ہے کہ وہ کل کا دن جو آنے والا ہے وہ تمہارے لیے حسرتوں کا دن نہ بن جائے وہ تمہارے لیے پریشانیوں کا دن نہ بن جائے وہ تمہارے لیے رونے کا دن نہ بن جائے وہ تمہارے لیے ایڑیاں رگڑنے کا دن نہ بن جائے وہ تمہارے لیے کفے افسوس ملنے کا دن نہ بن جائے اس کے لیے ضروری ہے کہ فائدہ آج سے اٹھاؤ آج تمہارے ہاتھ میں ہے کل کا کوئی بھروسہ نہیں کل نہیں
ایک پل کے بعد کیا ہونے والا ہے اس کا بھی تمہیں کوئی بھروسہ نہیں ہے. یہ پیدا کرنے والے کو معلوم ہے کہ ایک پل کے بعد کیا ہوگا. ایک ٹھوکر لگتی ہے آدمی دنیا سے چلا جاتا ہے. میرے والد صاحب فرماتے تھے فون آیا بڑے بھائی جان کو کہ چھوٹے بھائی کا بمبئی میں انتقال ہو گیا. انہوں نے کہا بس میں فون رکھ کے فوراً نکل رہا ہوں. نیچے اترے اٹیچی لے کر ایک گاڑی کی ٹکر لگ گئی روڈ پر گرے وہیں انتقال ہو گیا. وہ بھائی کا جنازہ تو اپنی جگہ رہ گیا ان کا جنازہ یہاں اٹھ گیا. ہمارے یہاں ایک صاحب تھے وہ بیچارے عصر کی نماز سن کر ایک دم اپنے ٹیبل کے اوپر کھڑے ہوئے عصر کے بعد مجھے ٹیوشن کلاسز پڑھانا ہے نماز پڑھوں گا اور فوراً جاؤں گا تیاری کر کے بس وہ ٹیبل کے باہر نکلے گرے وہیں انتقال ہو گیا. عشاء کو جہاں روزانہ نماز پڑھتے تھے وہاں صلاۃ جنازہ ہو گئی. تو زندگی بے اعتبار ہے اور یہ جو وعظ ہوتے ہیں یہ جو تذکیر ہوتی ہے اس میں توجہ اور تنبیہ یہی کی جاتی ہے کہ بہت غفلت کے ساتھ ہم لوگ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں اور اس طرح سے زندگی گزار رہے ہیں کہ ہم سات پشتوں تک مریں گے نہیں. یاد رکھو جو لوگ مرنے سے جتنا ڈرتے تھے موت نے ان کو بھی نہیں چھوڑا ہے. بھروچ میں میرے ایک دوست تھے ان کا نام تھا مسٹر چوکی والا. وہ کہیں قوالیاں سنتے تھے کہیں گانے سنتے تھے اور کوئی موت کی نظم پڑھتا تھا تو دل پکڑ کے کہتے تھے کہ اینو ذکر کر نو آکا اینک پر لاؤ ان کے موت میں تذکرہ لینا ہو تو ان کے مروا سوائے انہیں کہیں واتو آوڑے کہ نہیں زندگی نہیں بات کریں گے موت نہیں ہوں بات کہا کریں کہ موت کا نام بھی میرے سامنے مت لو. لیکن موت نے ان کو بھی نہیں چھوڑا. ڈائلسس پر چلے گئے اور پھر آخر میں دنیا سے چلے گئے. یہ انسان کی زندگی کا حال ہے. آدمی یہ سمجھتا ہے کہ میں زندہ رہوں گا. مت سمجھو کہ میں بہت بڑا ایتھلیٹ ہوں تو بچ جاؤں گا. اچھے اچھے دنیا سے رستم و سہراب چلے گئے اور کوئی اپنی بزرگوں کی بنیاد پر کہ میں بزرگ ہوں تو بچ جاؤں گا تو غوث اعظم رحمت اللہ علیہ بچ جاتے تھے اور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سنجری بچ جاتے تھے اور اگر کوئی سمجھے کہ میں اپنی جوانی پر ناز کروں گا تو ایک لائن بتاؤں گا آپ کو میں کہ جس کے اندر جوان دنیا سے جاتا ہوا نظر آیا کہ کھیلنے کے لیے گیا تھا واپس آیا غسل خانے میں داخل ہوا تو نکالا اندر سے مردہ. پاکستان سے بھیجا تھا انگلینڈ شادی کرنے کے لیے اور شادی ہو گئی تیسرے دن جو ہے فون آیا ماں باپ نے پاکستان میں فون اٹھایا بھائی کیا حال ہے بیٹے کا ہمارے اور میں تمہارا بیٹا رات کو کمرے میں گیا اور سویا تو صبح میں اٹھا نہیں مر گیا ختم ہو گیا پیر کو گیا تھا جمعرات کو موت کی خبر آ گئی. تو نہ جوانی کسی کو بچا سکتی ہے نہ طاقتیں بچا سکتی ہیں نہ دولت کی فراوانی بچا سکتی ہے نہ اقتدار بچا سکتا ہے نہ حکومتیں بچا سکتی ہے نہ فوجیں بچا سکتی ہے. مجھے حکم تھا کہ چند منٹ آپ کے سامنے گزاروں اور چند باتیں جو ہے دین کی روشنی میں آپ کی خدمت میں پیش کروں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ سے ڈرو اور کل کے لیے تم نے یعنی آنکھ بند ہو جانے کے بعد ایک نیا ورلڈ آنے والا ہے نئی دنیا آنے والی ہے اس کے لیے تم نے کیا تیاری کر کے رکھی ہے اس کو ذرا واچ کرو اس کو دیکھ لو اچھی طرح اور اس پر پانڈر اوور کرو اس پر غور کرو اور اپنی زندگی کو غنیمت سمجھو. یہ لمحات زندگی جو ہے گزر رہے ہیں یہ جو چلے گئے ہیں وہ چلے گئے ہیں اس سے آپ کچھ نہیں حاصل کر سکتے. جو ہاتھ میں ہے جو حال میں ہے اس کو لے لو اس سے فائدہ اٹھاؤ ضائع مت کرو. اللہ والے اپنے اوقات کی بڑی قدر کرتے ہیں.
ایک ایک منٹ کو کیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں. کچھ نہ کرو تو اللہ کا نام تو لیا کرو, نمازوں کی پابندی کر لو, قرآن کریم کی تلاوت گھر میں جاری کر لو اور اللہ سے دعائیں کرتے رہو. داؤد بھائی کی مرحوم والدہ کے لیے اور والد صاحب کے لیے دعا فرمائیے, ان کے حمزلف عثمان بھائی بھی انتقال کر گئے ان کے لیے بھی دعا فرمائیے. اللہ تعالیٰ تمام مرحومین مرحومات کی بے انتہا مغفرت فرمائے, جنت میں اعلیٰ اور بالا مقامات عطا فرمائے, ہر قسم کے خلفشار و انتشار سے پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے, اور موت سے پہلے اللہ تعالیٰ ہمیں بیداری والی زندگی دے اور موت کی تیاری کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. کینیڈا میں میرے ایک دوست تھے, وہ ہمیشہ ملاقات پر ایک ہی بات پوچھتے تھے کہ کیسی تیاری چل رہی ہے, تو اس نے کہا کہ میں کہیں جانے والا نہیں ہوں. کہا کیا تم کو مرنا نہیں ہے, موت کی کیا تیاری ہے تمہارے پاس؟ ملاقات ہوتے ہی کہ خیریت سے, کہ خیریت کیسی تیاری, موت کی کیسی چل رہی ہے؟ تو لوگ ان کو دیوانہ کہتے تھے. میں نے کہا یہ بڑا عقل مند آدمی ہے کہ اچھی سچی بات پوچھ رہا ہے کہ مرنا ہے, دنیا سے جانا ہے, تو اس کی کیا تیاری ہم لوگ کر رہے ہیں. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو دین پر دائم اور قائم فرمائے. بستی کو اللہ تعالی سلامت رکھے. حالات سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, متوجہ اللہ ہونے کی ضرورت ہے, اللہ کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت ہے, اس سے مانگنے کی ضرورت ہے, دعاؤں کی ضرورت ہے, ایک ہونے کی ضرورت ہے, اتحاد کی ضرورت ہے. اللہ تعالی ہمیں یہ سب نعمتوں سے سرفراز فرمائے اور مالا مال فرمائے. انہی گزارشات پر آج کی بات کو ختم کرنا چاہتے ہیں. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. درود پاک.